पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब लिखते हैं, नसीर शाह साहब लिखते हैं, जो आसमान से तेरे محفل سجائے بیٹھے ہیں، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں۔ کہ یہ سبحان اللہ، جو جو مدینہ بنائے بیٹھا وہ آواز ہے ان کا، سبحان اللہ، دلوں کو اپنے مدینہ بنائے بیٹھے ہیں۔ دشمنوں کو بھی اپنا بنائے۔